کہ بھائی کی امداد کو جو سکتے نہیں رام یہ بھی 25 سال پرانا ہے. آج ہم لوگوں نے نکالا گھڑے سے فرمائشوں کے پرچے نکال رہے ہیں. جو بھی من کس کی یاد آئی ہے کہ تم خلافت سمجھتے ہو. 22 سال پہلے یہاں پہنچے گئے تھے, 22 سال بعد بڑی ساری فرمائشیں ہیں کہ تم خلافت جسے سمجھ تین ٹانگوں کی چار پائی میرے ٹانگوں کی چار پائی ہے کہ سورجوں شاعری سنی اس کی شاعری سنی مصر آسانی سے سورجوں کے کلوں پہ خنجر ہے روشنی خون میں نہائی ہے روشنی خون نہائی دیکھیں ابو ذر بھائی